ناظرین آپ کو اہم خبر دیتے چلیں، اینٹی کرپشن پنجاب کی کرپٹ عناصر کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی، اینٹی کرپشن بہاول نگر نے تحصیلدار محمد اجمل سیف کو گرفتار کر لیا، تحصیلدار کو لاہور ہائی کورٹ بہاول پور بینچ سے ضمانت قبل از گرفتاری خارج ہونے پر گرفتار کیا گیا، تحصیلدار پر چشتیہ میں 83 ایکڑ زمین کے ناجائز انتقال اور قبضہ مافیا کی سرپرستی کے الزامات ہیں، ڈائریکٹر جنرل اینٹی کرپشن محمد گوہر نفیس نے کرپٹ عناصر کے خلاف کارروائیاں مزید تیز کرنے کی ہدایت جاری کر دی۔